वालेकुम नाज़रीन। देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूँ जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो मियां नवाज शरीफ साहब ने जो है ना वो शहबाज शरीफ साहब को जो है ना वो एक नया टास्क दे दिया है। तो उसके बारे में आपको बताएंगे और उसके बाद जो है ना वो मुस्लिम लीग नून ने जो है ना वो अपनी रेलें जो है ना वो मनसूख कर दी हैं। ये अंदर की बात आपको बताएंगे। और आपको पता है आज जो है ना वो फ़लस्तीन और इसराइल की जो जंग है वो पाँचवें रोज़ में जो है ना वो दाखिल हो चुकी है। तो इसकी खबर से आपको आगाह करेंगे। और जो धड़े थे, जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का केस था, तो उसमें क्या जो है ना वो एक नया रुख कहानी का मोड़ है। तो इन सब बातों का ज़िक्र वो जो है ना वो आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो शुरू करते हैं फ़लस्तीन से, जो जिसमें जो है ना वो आज जो है ना फ़लस्तीन और इसराइल की जंग में जो है ना वो पाँचवें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। तो इसराइल ने जो है ना वो हदबंदी करके, वो बाड़ लगा के 1 लाख फ़ौजी अमला खड़ा करके उन्होंने जो है ना वो फ़लस्तीन भाइयों का जो है ना वो पानी, खुराक और बिजली जो है ना वो बंद कर दिया। तो सुनने में आया कि जो फ़लस्तीन को जो है ना वो बिजली की ज़रूरत है, वो 600 मेगावाट बिजली की ज़रूरत है। लेकिन जो इसराइल से आती थी वो 120 मेगावाट की जो है ना वो बिजली आती थी। और उसके बाद एक उनका जो है ना वो अपना एक छोटा-सा वो बिजली पैदा करने वाला एक यूनिट था। वहाँ पे जो है ना वो कतर के जो है ना वो डोनेशन पे चल रहा था। उस पर जो है ना वो 60 मेगावाट जो है ना वो बिजली पैदा करता था। तो जैसा कि उन्होंने जो है ना वो पेट्रोल और फ्यूल जो है ना वो बंद कर दिया, तो वो भी अब जो है ना उसका जो है ना वो भी यूनिट जो है ना वो प्रोड्यूसिंग जिसकी बिजली की प्रोडक्शन होती थी वो बंद हो गया। तो उसके बाद बताया जा रहा है कि आज जो है ना गज़ा ने जो है ना हमास ने जो है ना वो एक इसराइल की एक ऐसे इलाके पे हमला किया है जहाँ पे जो उन्होंने पहले ऐलान कर दिया था, अगर कोई शहरी जो है ना वो अगर छोड़ के जाना चाहता है तो बेशक छोड़ के जाना चला जाए, हमने यहाँ पे जो है ना वो अटैकिंग करनी है। तो जैसे हमास ने वहाँ पे अटैकिंग की, तो उनके जो एयर ड्रोन थे वो जो है ना वो बिल्कुल जो है ना वो फारिग हो गए। तो उन हमलों को, उन रॉकेटों को जो है ना वो रोकने में जो है ना वो बिल्कुल नाकाम साबित हुआ। तो इसराइल की जो है ना वो एक तरह से ये देखें शिकस्त जो है ना वो सामने नज़र आ रही है। तो उनका जो एक बहुत ही आला टेक्नोलॉजी का डिफेंस सिस्टम था और अमेरिका की सपोर्ट भी साथ थी, और उनकी जो है ना वो नंबर वन जो है ना वो एजेंसी है, खुफिया एजेंसी। तो इन अटैक का, इन हमलों पर, इन डिफेंसेस का जो है ना वो बिल्कुल तबाह हो गई है। तो एक हमास ने जो है ना वो एक, मैं कहता हूँ बहुत ही कारकर्दगी और अच्छी परफॉर्मेंस के साथ जो है ना वो अटैकिंग किया। तो उसके बाद जो है ना वो इसराइल में जो हलाकतों की तादाद है वो जो है ना वो 1400 हो गई है। और हमास में जो गज़ा में जो है ना वो फ़लस्तीनी शहीद हो गया वो 1000 से जो है ना वो ज़्यादा बता रहे हैं, 1000 बंदे जो है ना वो शहीद हो चुके हैं। तो आपको पता है कि इसराइल ने जो है ना वो पिछले दिनों जो है ना वो काफ़ी सारा प्रोपेगेंडा किया हुआ था कि हमास के जो जंगजू हैं, इन्होंने जो है ना वो बच्चों को है ज़िबा कर रहे हैं। और जो वो इसराइल के इलाके में जंगजू जो दाखिल हुए थे, वो फीमेल औरतों का जो है ना वो रेप कर रहे हैं। और उसके बाद जो है ना वो एक जर्मनी की लड़की थी, वो जो है ना वो गायब है, उनको जो है ना वो उन्होंने उनके साथ जो है ना वो ज़्यादती की है। और काफ़ी सारा जो है ना ये इसराइल जो है ना प्रोपेगेंडा कर रहा था। तो ये जो उनका प्रोपेगेंडा था वो जो है ना वो बेनकाब हो गया। तो आज जो है ना वो एक जर्मनी जिसकी उनकी वालदा थी, तो आज उसने बयान दिया है कि मेरी बेटी जो गायब हुई थी जंग में, वो जो है ना वो अब मिल गई है। और उसके बाद उन हमास के जो फौजी जा रहे थे, उनसे पूछा कि ये खबर सच है, तो उन्होंने इस बात की जो है ना वो तरदीद कर दिया। तो ये आप देखें कि इसराइल को जो है ना वो मुंह की जो है ना वो खानी पड़ी है। और उसके बाद जो है ना आपको पता है कि काफ़ी सारे इस्लामी ममालिक ने जो है ना वो इसराइल को तस्लीम किया हुआ, जैसे यूनाइटेड अरब इमरात हो गया, तुर्की हो गया, ईरान हो गया, लबनान हो गया। तो इन पर जो है ना वो अब सारे बहुत सारे इस्लामी ममालिक जो है ना वो इन पे जो है ना वो दबाव डाल रहे हैं कि आपने जो इनको तस्लीम किया था, अब जो है ना वो इस तस्लीम को जो है ना ख़त्म करें। तो आज जो है ना वो एक सऊदी अरब ने अहम इजलास भी तलब किया है जिसमें उसके वज़ीर ख़ारजा भी थे। उन्होंने देखा है कि इस खित्ते की जो अमन-अमान जो है ना वो ख़राब हो रही है, ये क्यों हो रही है? तो इस पर जो है ना वो एक अहम इजलास था, उस पर भी बुलाया गया। तो उसमें ये कहते हैं कि इन्होंने जो बाड़ लगा के अमरीकी वो इसराइली फ़ौजी ने जो खाना-पीना, खुराक, बिजली सब कुछ जो है ना वो बंद किया हुआ है। तो ये जो है ना वो इस तरह से हमास जो है ना वो मज़ीद जो है ना वो ताकतवर होगा।
وہ جو ہے نا وہ مزید اٹیکنگ کرے گا، اور پوری دنیا اور اسلامی ممالک جو ہے نا وہ اس چیز کو جو ہے نا وہ اچھا سمجھے گی، تو اسرائیل کو جو ہے نا وہ اس طرح سے جو ہے نا وہ برا بھلا کہا جا رہا ہے۔ تو ہمارا یہاں پہ ایک پوائنٹ ہے کہ اگر آپ دیکھیں امریکہ جو ہے نا وہ بنتا ہے بڑا بدماش بنتا ہے، یا پھر دیکھیں وہ ہر جنگ میں جو ہے نا وہ کود پڑتا ہے۔ اگر کسی اور ممالک میں اگر کوئی جنگ چھڑ جائے تو وہاں پہ جو ہے نا وہ سیکشن لگا دیتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اس نے روس پہ جو ہے نا وہ پابندیاں لگائی تھی، ایران پہ پابندیاں لگائی ہے، یوکرین حملے پر جو ہے نا وہ روس پہ پابندیاں لگائی۔ تو یہاں پہ وہ اسرائیل پر جو ہے نا وہ پابندیاں لگانے کے بجائے جو ہے نا وہ ان کا ساتھ کیوں دے رہا ہے؟ وہاں پہ جو آپ کو دیکھا ہے کہ جیسے جنگ چھڑی ہے، 28 ارب ڈالر کی جو ہے نا وہ فوری امداد جو ہے نا اس نے جاری کر دی، اور پاکستان کو آپ دیکھ لیں، یہاں پہ 1 ارب ڈالر کے لیے آپ اتنی مہنگائی کریں، آپ یہ کریں، آپ وہ کریں، ان کے 100 جیسے مطالبات ہوتے ہیں، جائزات ہوتے ہیں، آپ یہ چیزیں کریں، پھر آپ کو جو ہے نا 1 ارب ڈالر کی جو ہے نا وہ فنڈنگ ہوگی۔ تو وہاں پہ اب ایسا کیا ہے کہ اسرائیل کو ایسا کیا ہے کہ وہاں پہ جو ہے 28 ارب ڈالر کی جو ہے نا وہ ریلیف پیکج ان کو دیا گیا ہے، اور اپنا جو ہے نا وہ سمندری بیڑا بھی وہاں پہ پہنچا دیا ہے، اور وہاں پہ کہا کہ اگر کوئی اسلامی ممالک جو ہے نا وہ اس کا ساتھ دے گا تو ہم جو ہے نا اس پر مزید جو ہے نا وہ پابندیاں لگائیں گے۔ تو روس میں، یوکرین میں امریکہ جو ہے نا وہ بڑا بن جاتا ہے، اور روس اور اسرائیل اور فلسطین میں جو ہے نا وہ ایک، یہ دیکھیں وہاں پہ اسرائیل کا جو ہے نا ہمدرد بن جاتا ہے۔ اور یہاں پر دیکھیں کہ ویسے تو بہت آواز اٹھانے والے ہیں کہ انسانی حقوق کی جو ہے نا وہ پامالی ہو رہی ہے، کافی ساری جانیں جو ہے نا وہ ضائع ہوگی۔ آپ دیکھیں اس پر جو ہے نا انہوں نے ایک اپنا بہت بڑا ادارہ بھی بنایا ہوا ہے، اقوام متحدہ جو ہے نا بنایا ہوا ہے، اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک یونین بھی بنائی ہوئی ہے۔ تو وہ اب کہاں ہے؟ اب یہاں پہ جو ظلم ہو رہے ہیں فلسطین پہ، تو وہ اب کہاں پہ جو ہے نا وہ ان کے جو افسران ہیں جو اے سی او میں بیٹھتے ہیں وہ اب کہاں سو رہے ہیں؟ اب ان کو جو ہے نا وہ کوئی خیال نہیں آ رہا۔ تو یہ دیکھیں کہ مسلمانوں کے لیے اگر کوئی ظلم ستم ہو تو کوئی بندہ جو ہے نا وہ آواز نہیں اٹھاتا۔ تو یہ آج جو ہے نا وہ ایک اہم خبر جو ہے نا وہ سامنے آئی ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ نواز شریف کے جو وطن واپسی کا سفر جو ہے نا وہ شروع ہو گیا۔ تو آج نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ آج جو وہ پاکستان کے لیے جو ہے نا وہ نکلنے کے لیے آج جو ہے نا وہ روانہ ہو چکے ہیں۔ وہ سب سے پہلے جو ہے نا وہ سعودی عرب جائیں گے، وہاں پر کہہ رہے وہ عمرہ کریں گے، اور اگر کیا پتہ ان کے شاہی خاندان سے جو ہے نا وہ ملاقات ہوگی، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ دبئی جائیں گے، وہاں سے جو ہے نا وہ انہوں نے ایک چارٹرڈ جو ہے نا وہ ایک جیٹ جو ہے نا وہ اسپیشل اپنے لیے وہ کروایا ہے وہاں پہ، وہیں سے دبئی سے جو ہے نا وہ لاہور آئیں گے، اور 150 بندے جو ہے نا وہ ہوں گے، جس میں صحافی بھی ہوں گے۔ مسلم لیگ نون کی جو ہے نا وہ اور قیادت بھی اسی چارٹرڈ طیارے میں ہوگی۔ تو دیکھیں کہ نواز شریف جو ہے نا وہ 4 سال پہلے وہ وطن چھوڑ کے گئے تھے، اب جو ہے نا ان کے واپسی کا سفر جو ہے نا وہ دوبارہ سے جو ہے نا وہ شروع ہو گیا۔ تو اس کے بعد دیکھیں کہ ان کی جو ریلیاں ہیں وہ جو ہے نا وہ بہت ہی منسوخ کر دی گیا۔ 3 ریلی تھی خواجہ سعد کی، اور کافی ساری جو ہے نا وہ ریلیاں تھیں۔ تو انہوں نے دیکھا ہے کہ جو لاہور میں ان کا جلسہ ہوا ہے سنڈے کو، آپ نے دیکھا ہے کہ مریم نواز نے ایک جلسہ کیا ہے، کوکر جو ہے نا وہ اس جلسے کے جو ہے نا وہ ارینجمنٹ کیا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو نمبر شو ہونے تھے وہ اب ہو گئے ہیں، لیکن اب شاید ہم جو ہے نا وہ چھوٹی ریلیاں نکالیں تو ہمیں جو ہے نا وہ اچھے نمبر جو ہے نا وہ شاید دکھانے کو نہ ملے۔ تو اس طرح جو ہے نا وہ نواز شریف یا ان کی وطن واپسی پہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ وطن واپس آ رہے ہیں، تو وہ ایک بیڈ امیج جو ہے نا وہ جا سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے جو ہے نا انہوں نے اپنی ریلیاں جو تھی، 3 ریلیاں آج تھی، کل پرسوں تھی، تو انہوں نے جو ہے نا وہ ریلیوں کو جو ہے نا منسوخ کر دیا۔ تو اور بھی نواز شریف صاحب نے جو ہے نا وہ شہباز شریف کو اہم ٹاسک یہ دیا ہے کہ ایک رانا سنال اور کھوکر میں جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا ان بن ہو گئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میری پارٹی کے اندر نا کافی سارے بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ اختلافات پائے جاتے ہیں، تو شاید مہنگائی کی وجہ سے بھی عوام ناراض ہے، اور ان کی پارٹی کے اندر بہت ساری چیزیں ایسے ہیں جو اختلافات رکھتے بھی ہیں۔ تو یہ بات تو خیر چھپی ہوئی نہیں ہے۔ تو نواز شریف صاحب نے جو ہے نا وہ شہباز شریف صاحب کو ٹاسک دیا ہے کہ میرے جو ہے نا وہ لاہور اترنے سے پہلے جو ہے نا وہ جتنے بھی پارٹی کے اندر اختلافات ہیں، جو غم و غصہ ہے پارٹی کے اندر، اس چیز کو جو ہے نا وہ ختم کر دینا چاہیے۔ تو شہباز شریف نے جو ان کی حامی بھر لی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ آئیں اور یہ جو ہے نا وہ اختلافات جو ہے نا یہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ لاہور آتے ہیں، تو وہ ایک جلسہ جو ہے نا وہ کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک اہم نیوز بھی سامنے ہے کہ ہر بندے کو جو ہے نا وہ جتنے ایم این اے ہیں، ایم پی ہیں، ان کو جو ہے نا وہ ایک ٹارگیٹ دیا گیا ہے کہ آپ نے جو ہے نا وہ اتنے بندے جو ہے نا بھر کے جو ہے نا وہ لاہور میں لانے ہیں۔ تو وہاں پہ جو ہے نا وہ ایک ٹریکنگ سسٹم بھی ہوگا، ان کے موبائل نمبر، رجسٹریشن نمبر، گاڑیوں کے نمبر، وہ جو ہے نا وہ ایک انہوں نے اپلیکیشن بنائی ہے،
وہ اس پہ جو ہے نا وہ ہر چیز جو ہے نا وہ اپڈیٹ کریں گے۔ یہ بھی ایک اہم جو ہے نا وہ ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ تو لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ آج ایک اہم کیس کی سماعت تھی۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواست سے جو ہے نا وہ خارج کر دیں گے۔ تو جو کیس تھا اس پہ جو ہے نا وہ یہ رہ گیا۔ تو اس میں جو ہے نا وہ دیکھیں کہ 10 اور 5 کے حوالے سے جو ہے نا وہ فیصلہ ہے۔ تو اس میں یہ تھا کہ جو سپریم کورٹ کے اختیارات ہیں وہ جو ہے نا پارلیمنٹ جو ہے نا وہ اس کا رکھ سکتی ہے کہ کون سے ججز کو جو ہے نا وہ کتنے اختیارات دینے ہیں۔ تو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے نا وہ برقرار رکھا گیا ہے، اور یہاں پہ جو ہے نا وہ 9 اور 10 اور 5 پہ جو ہے نا وہ فیصلہ ہے، جس میں جو ہے نا 10 بندوں نے کہا کہ یہ کیس جو ہے نا وہ ٹھیک ہے، اور 5 جو دھڑے تھے عمر عطیہ بندیال صاحب کے، جو ان کے چاہنے والے تھے، انہوں نے اس چیز کے اوپر جو ہے نا وہ خلاف دیے، نوٹس دیے۔ تو یہاں پہ جو ہے نا وہ اپیل کا حق بھی دیا گیا کہ اگر کوئی جو ہے نا وہ اگر اپیل کرنا چاہتا ہے تو وہ اپیل کر سکتا ہے۔ تو ماضی کے جتنے کیسز ہوں گے اس پر جو ہے نا وہ اپیل نہیں ہوگی۔ تو یہاں پہ نیکسٹ جو ہوگی کیسز ہوں گے اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ اپیل جو ہے نا وہ دائر کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔